अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। कितने कम लाइक्स होते हैं हमारे वीडियो पर, जबकि व्यूज़ तो इतने सारे हैं। तो देखने के बाद अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो हम देख रहे हैं आपका टॉपिक हम्द। ठीक है, आपकी किताब मज़मून उर्दू है। उर्दू की किताब में जमात हश्तुम के लिए सबसे पहली हिस्सा नज़्म में पहली जो दी हुई है वो है हम्द। जमात हश्तुम के लिए मज़मून उर्दू, और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो नज़्म शुरू करने से पहले एक पहली बात, अच्छी बात वो है जो सलीके से कही जाए, और बेहतरीन बात वो है जो खुदाए बरतर के लिए की जाए। ठीक है, यानी अच्छी बात वो होती है जो हम बहुत सलीके से कहें। बात करने का सलीका होना चाहिए। देखिए, कभी कभी ऐसा होता है कि बात बहुत छोटी सी मामूली सी होती है, लेकिन कोई उसे इतने अच्छे तरीके से पेश करता है कि वो हमारे दिल को छू जाती है। तो बेहतरीन बात वो है जो खुदाए बरतर के लिए की जाए, यानी सबसे बेहतरीन बात तो वो है जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र हो। आमतौर पर शायर अपनी शायरी का आगाज अल्लाह की तारीफ, उसकी सिफात के बयान और उसके बारे में गुफ्तगू से करता है, तो ऐसी शायरी को हम्द कहते हैं। आमतौर पर शायर क्या करते हैं, जब वो अपनी शायरी में अल्लाह ताला की तारीफ करते हैं, उसकी सिफात, सिफात जो है सिफत की जमा है, सिफत यानी खूबी, जो बेशक अल्लाह ताला तो किसी खामी से बेनियाज है, अल्लाह ताला में सिर्फ खूबियां ही खूबियां। तो उसकी जो सिफात है, जब उसको बयान किया जाए, उसके बारे में गुफ्तगू की जाए, उनकी नेमतों का शुक्र अदा किया जाए, अल्लाह ताला की नेमतों का, तो ऐसी शायरी को हम्द कहा जाता है। अल्लाह खुद भी इस बात को पसंद करता है कि उसके बंदे उसकी तारीफ और हम्द सना करें। यानी अल्लाह ताला को ये बात बहुत पसंद है कि हम अल्लाह की तारीफ करें और हम जो है उसकी हम्द करें और हम उसकी सना करें। तो अब थोड़ा सा जान लेते हैं इस हम्द के शायर के बारे में। ये हम्द लिखी है अमीर मीनाई ने। अमीर मीनाई की तस्वीर आप देख सकते हैं। अमीर मीनाई का असली नाम जो है अमीर अहमद था। वो 21 फरवरी सन 1829 को लखनऊ में पैदा हुए। अमीर मीनाई ने यूं तो शायरी की तमाम असनाफ में तबा आजमाई की, लेकिन गज़ल इनका खास मैदान है। देखिए, शायरी की बहुत सारी असनाफ हैं। कसीदा है, मरसिया है, गज़ल है, नज़्म है, आज़ाद नज़में हैं। लेकिन जो जिस मैदान में बहुत ये असनाफ अलग अलग हैं, सिन्फ की जमा है असनाफ, तबा आजमाई की, यानी उन्होंने जो है इन तमाम असनाफ में जो है कुछ ना कुछ लिखा है। लेकिन उनका जो खास मैदान है, जो जिसमें वो बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं और जिसकी वजह से उनका बहुत नाम हुआ और जिनकी उस शायरी को सब पसंद करते हैं, वो है गज़ल। उनकी शायरी में ज़बान की सेहत और रोज़मर्रा का खुसूसी एहतमाम मिलता है। यानी ज़बान की सेहत, सेहत हम किसे कहते हैं, हमारी सेहत अच्छी है ना, हम ये कहते हैं तो इसका मतलब है हम क्या कह रहे हैं कि हम तंदुरुस्त हैं। तो बिल्कुल वैसे ही ज़बान की सेहत, यानी ज़बान जो होती है वो बहुत अच्छी ज़बान इस्तेमाल करते हैं और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाले अल्फाजों का इस्तेमाल करते हैं। अमीर बिनाई पहले नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से वाबस्ता रहे, फिर रामपुर से जुड़ गए और आखिरी वक्त में वो हैदराबाद चले गए। देखिए, पिछले वक्तों में क्या होता था, जब राजा महाराजाओं का दौर था, नवाब हुआ करते थे, तो नवाब और राजा और महाराजा और बादशाह अपने दरबार में इस तरह के लोगों को रखा करते थे जो शायर हों, जो आर्ट से रिलेटेड
کام کرتے ہوں، ادب سے ریلیٹڈ کام جنہوں نے کیا ہو، جیسے شاعر ہو گئے، ادیب ہو گئے، اور موسیقی سے تعلق رکھنے والے کوئی موسیقار ہو گیا. تو اس طرح کے اکثر لوگ نواب کے دربار سے، بادشاہ کے دربار سے وابستہ رہتے تھے، انہیں وہاں سے خصوصی وظیفہ ملتا تھا. تو یہ امیر مینائی جو ہیں یہ پہلے نواب واجد علی شاہ کے دربار سے وابستہ رہے. امیر اللغات ان کا اہم کارنامہ ہے. ان کی تصانیف میں میرات الغیب، صنم خانہ عشق جو ان کا دیوان ہے، نور تجلی اور ابر کرم، نعتیہ مثنویاں ہیں. دیکھیے کہا گیا نا کہ مختلف اصناف انہوں نے لکھی ہیں، تو انہوں نے مثنویاں بھی لکھی ہیں. اور کس طرح کی مثنویاں ہیں؟ جو نعت ہے. نعت کیا ہوتی ہے؟ جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں لکھی جائے، وہ نعت ہوتی ہے. تو انہوں نے نعتیہ مثنویاں بھی لکھی، اور 13 اکتوبر سن 1900 کو حیدرآباد میں ان کا انتقال ہوا. تو یہ تھا ان شاعر امیر مینائی کا مختصر سا تعارف. اگر آپ ان کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں تو اسمارٹ فون موجود ہے، اس پر یوٹیوب میں سرچ کیجئے امیر مینائی، اور اس تعلق سے آپ مزید ویڈیوز وہاں پر ان کے دیکھ سکتے ہیں. ہم چلیے دیکھ لیتے ہیں دوسرا. کون ہے جہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ، 100 نشانوں میں بے نشاں تو ہے خلوت میں تو ہے جلوت میں، کہیں پنہاں کہیں عیاں تو ہے، نہیں تیرے سوا یہاں کوئی، میزباں تو ہے مہماں تو ہے، تیرے رنگ تیرا چمن میں بو تیری، خوب دیکھا تو باغباں تو ہے، نہ مقام نہ لامقام میں کچھ، جلوہ فرما یہاں وہاں تو ہے، محرم راز تو بہت ہے امیر، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے. تو یہ حمد ہے، پوری حمد میں نے آپ کو ابھی پڑھ کر سنائی. اب ہم جو ہے اس کے بارے میں تھوڑا تھوڑا ایک ایک شعر لے کر دیکھیں گے. دوسرا. کون ہے جہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے. دیکھیے اس پہلے شعر میں، یہ حمد کا پہلا شعر ہے، اس پہلے شعر میں شاعر امیر مینائی کہہ رہے ہیں کہ دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے. دیکھیے ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. اگر ہم تنہائی میں بھی ہوں موجود، جہاں پر کوئی موجود نہیں ہے تو وہاں بھی اللہ ہے. جہاں مجلس ہو، بہت سے لوگ موجود ہو، تو وہاں بھی اللہ ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، یعنی کوئی دوسرا نہیں ہے. ہر جگہ صرف اور صرف کون ہے؟ اللہ ہے. تو یہاں کس سے مخاطب کیا گیا ہے؟ تو کہہ کر اللہ تعالیٰ کو. کون جانے تجھے کہاں تو ہے، یعنی کوئی نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ کہاں کہاں موجود ہے. دیکھیے ہم تو صرف اس زمین، ایک جو ہماری روئے زمین ہے، ہم اس کے بارے میں جانتے ہیں، لیکن اس زمین جیسی اور بہت ساری زمینیں جو ہے پوری کائنات میں موجود ہے. ہماری جو کہکشاں ہے آکاش گنگا، اس کہکشاں جیسی اور بہت ساری کہکشائیں موجود ہے. ہمارا جو سولار سسٹم، نظام شمسی ہے، جس میں سورج ہے اور اس کے گرد بہت سارے سیارے گردش کر رہے ہیں، اس جیسے اور بہت سارے سولار سسٹم جو ہے ساری کائنات میں موجود ہے. پورے یونیورس میں جو ہے اس طرح کے بہت سارے سولار سسٹم یا نظام شمسی موجود ہے. تو کون جانے تجھے کہاں تو ہے، یعنی ہم جانتے بھی نہیں کہ ایسے کتنے اور سیارے ہیں، سیارچے ہیں، ستارے ہیں، اور ہر جگہ پر کون موجود ہے؟ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ. لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ، 100 نشانوں میں بے نشاں تو ہے. یعنی لاکھ پردوں میں اللہ رہ رہا ہے. ہم جانتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کو ہم روبرو دیکھ نہیں سکتے، اور اللہ تعالیٰ موجود ہے لیکن، اور ہم اللہ تعالیٰ کو کب دیکھیں گے؟ ہم اللہ تعالیٰ کو بروز قیامت جنت میں جب ہم جائیں گے تو وہاں ہمیں اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے لاکھ پردوں میں ہے اس دنیا میں، لیکن پھر بھی بے پردہ ہے، کیونکہ وہ ہمیں ہر طرح سے دیکھ رہے ہیں. 100 نشانوں میں بے نشاں تو ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کو یہاں پہ کہا گیا ہے کہ بے نشاں ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز سے پاک ہے. اللہ تعالیٰ کی نہ کوئی اولاد ہے، وہ واحد ہے، اور کسی بھی نشاں سے یا کسی اس طرح کے عیب سے، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ پاک ہے. تو ہے
खलवत में तू है जलवत में। खलवत से मुराद है, देखिए यहाँ पे नीचे आपको अल्फाज के मानी भी बताए गए हैं। खलवत का मतलब होता है तन्हाई, जलवत का मतलब होता है अंजुमन या सबके सामने। तो जैसे मैंने बताई कि अल्लाह ताला जो है वो हमें हर वक्त देख रहे हैं, तो तन्हाई में भी अल्लाह हमारे साथ है, और जब हम अंजुमन में हो, सबके दरमियान मौजूद हो, तो वहां पर भी अल्लाह हमारे साथ है। कहीं पिन्हा कहीं अया तू है। पिन्हा यानी छुपा हुआ, पोशीदा। देखिए अल्लाह ताला को अगर हम देखें तो हम देख नहीं सकते हैं ना। अल्लाह ताला जो है आसमान में मौजूद है, वो भी 7 आसमान है, उसके ऊपर अल्लाह की कुर्सी है जहां अल्लाह ताला मौजूद है। तो कहीं हम कह रहे हैं, शायर कह रहे हैं कि कहीं तुम अल्लाह ताला छुपे हुए हैं, पोशीदा है, और कहीं ऐलानिया जाहिर है। आया है यानी ऐलानिया, जाहिर है यानी हर किसी के सामने जाहिर है। ये बात तो जाहिर है ना कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, हमें दिखाई नहीं देते तो भी हर जगह मौजूद है, और हर वक्त हमारे हर काम को, हर छोटी से छोटी चीज जो हम करते हैं उसे वो देख रहे होते हैं। नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई, मेजबा तू है, मेहमा तू है। यानी शायर यहाँ कह रहे हैं कि तेरे सिवा यहाँ कोई भी नहीं है, मेजबा तू है, यानी ये जो पूरी दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है हमारे लिए। देखिए हमारे घर पे कोई मेहमान आता है तो हम क्या करते हैं, उसके लिए हर चीज बनाते हैं, है ना। हम अलग अलग पकवान बनाते हैं, तो हम क्या होते हैं, हम मेज़बान होते हैं, और हम मेज़बानी कर रहे होते हैं, और जो आते हैं हमारे यहाँ वो मेहमान होते हैं, है ना। तो ये दुनिया भी अल्लाह ताला ने बनाई है हमारे लिए, और इसमें अल्लाह ताला ने फूल, पौधे, जानवर, चरिन परिन, पानी, दुनिया भर की नेमतें, मादनियात, गिज़ा, हवा, हर चीज हमारे लिए रखी है। तो यहाँ पे शायर कह रहे हैं कि मेजबा तू है, और तूने हमारे लिए सब कुछ, कितने अच्छे से हमारी मेजबानी की, सब कुछ तैयार हमारे लिए रखा। मेहमान तू है। देखिए मेहमान हम अलग तरीके से रखते हैं, लेकिन यहाँ पर इस शेर में एक शेर की तख्ती होती है, शेर का एक वजन होता है, जिसमें शायर को जो है उसी वजन के मुताबिक तमाम अल्फाज लिखने होते हैं। तो वो वजन में रखने के लिए शायर ने यहाँ पर मेहमान लफ्ज यूज किया है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि मेजबा भी तू है और मेहमा भी तू है, रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बागबां तू है। लेकिन जब हम दुनिया को देखें तो ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला हमारी मेजबानी कर रहा है, लेकिन जब हम चमन में चले जाएं, यानी किसी बागीचे में चले जाएं, किसी गार्डन में चले जाएं, तो हम वहां पर देखते हैं कि हर तरफ रंग बिरंगे फूल मौजूद हैं, खूबसूरत प्यारे प्यारे फूल हैं जिनसे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और शायर कह रहे कि जब मैंने खूब देखा, यानी जब मैंने अच्छे से सब देख लिया, तो मुझे ये समझ में आया कि बागबां तू है। बागबां क्या करता है, वो बागीचे का ख्याल रखता है, पौधे लगाता है। तो शायर यहाँ कह रहे हैं कि चमन को देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि अल्लाह ताला जो है बागबां है, क्योंकि ऐसे प्यारे फूल खिलाना, ऐसे अच्छे फल उन पर फिर आते हैं, और जिनकी इतनी प्यारी प्यारी अच्छी सी महक हो, बू हो, ये पैदा करना तो किसी इंसान के बस की बात ही नहीं। तो अल्लाह ताला जो है वो सबसे बड़ा बागबां है। ना मकाम में ना ला मकाम में कुछ, जलवा फरमा यहाँ वहां तू है। यानी ना मकाम में है अल्लाह ताला, मकान घर को कहा जाता है, ला मका कहा जाता है किसी भी, कहीं नहीं, यानी घर में भी नहीं, कहीं भी नहीं। तो ना अल्लाह ताला मकाम में है, ना ला मकाम में है, फिर भी हर जगह जलवा फरमा है। जलवा फरमा होने का मतलब होता है किसी खास अंदाज से सामने आना, ठीक है। यानी हर जगह, कहीं ना होते हुए भी अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, और हम जो भी नेकी कर रहे हैं, हम जो भी गुनाह कर रहे हैं, हर चीज अल्लाह ताला देख रहा है। महरम राज तो बहुत है अमीर, जिसको कहते हैं राजदा तू है। महरम राज यानी राज को रखने वाला, राज को छुपाने वाला, जो आपका राज जानता हो, और आपका राज जानने के बाद वो आपके राज जिसके पास छुपे हुए हो, जिसके पास आपके राज महफूज हो, जो आपके राज किसी को नहीं बताएगा, तो उसे महरम राज कहते हैं। तो महरम राज
تو بہت ہے امیر. یہ حمد کا آخری شعر ہے اور آخری شعر میں شاعر اپنے تخلص کا استعمال کرتے ہیں. تو یہ جو امیر اور اس کے اوپر نشان بنا ہوا ہے یہ نشان تخلص کی نشانی ہے. تو امیر مینائی کا تخلص ہے امیر. تو وہ اس حمد کے آخری شعر میں اپنے تخلص کا استعمال کرتے ہوئے خود سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ محرم راز تو بہت ہے امیر. کہ امیر محرم راز یعنی راز رکھنے والے, راز کو محفوظ رکھنے والے تو بہت ہیں. جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے. لیکن رازداں, راز کو محفوظ رکھنے والا, راز کو چھپا کر رکھنے والا, کسی کے سامنے بیان نہ کرنے والا, سب سے بڑا رازداں تو ہے. یعنی سب سے بڑا رازداں کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. دیکھیں ہم کتنے گناہ کرتے ہیں, ہم کتنی غیبت کرتے ہیں, ہم کتنی چگلیاں کرتے ہیں, ہم سے کئی دفعہ بہت ساری غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں. کسی کے بارے میں ہم کبھی کچھ برا بھلا کہہ دیتے ہیں, کبھی ہم کسی کا کوئی نقصان ہمارے ہاتھوں سے ہو جاتا ہے. غرض ہم انسان ہیں, ہم غلطیاں کرتے رہتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے ان تمام غلطیوں کا پردہ کیا ہوا ہے. ہمارے ان تمام جو ہمارے راز ہیں, جو ہمارے گناہ ہیں, ان غلطیوں کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیے ہیں؟ چھپا کر رکھے ہیں. ورنہ اگر ہماری یہ غلطیاں لوگوں کے سامنے آ جائیں, ہم نے جو گناہ کیے ہیں, ہم سے جو نقصانات ہوئے ہیں, ہم جو غلط کام کرتے ہیں, اگر یہ سب کو پتہ چل جائے تو انسان تو کبھی کسی کو منہ دکھانے لائق ہی نہ رہے. تو اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا شکر ہے کہ اس نے ہمارے تمام رازوں پر پردہ ڈال کر رکھا ہے, ہمارے تمام رازوں کو پوشیدہ رکھا ہے. اسی لیے شاعر کہہ رہے ہیں کہ جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے. اسی لیے بچوں ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہر چیز جو بھی ہمیں میسر ہے تو ہمیں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے یہ چیزیں دی. کیونکہ دیکھیے بہت سی ساری چیزیں ایسی ہیں ہمارے پاس جو کچھ لوگوں کے پاس موجود نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنے پیار کرنے والے ماں باپ دیے, اتنے اچھے دوست احباب دیے, بہن بھائی رشتہ دار دیے, اتنے اچھے اساتذہ آپ کو ملے ہیں, اتنی سہولیات آپ کو دستیاب ہے کہ آپ گھر بیٹھے اپنی پڑھائی کر رہے ہیں. ورنہ کئی بچے ایسے ہیں جو اسکول بھی نہیں جاتے, جو راستوں پر رہتے ہیں. تو ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان سے تو بہتر رکھا ہے. تو ہمیشہ ہمیں اپنے سے اوپر والوں کو نہیں بلکہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا چاہیے اور ہر چیز پر الحمدللہ کہتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اب اس حمد کا ایک مختصر سا خلاصہ یہاں دیا ہوا ہے, آپ کی کتاب میں بھی دیا ہے, حمد کے آخر میں وہ دیکھ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی شان کوئی سمجھ نہیں سکتا. یہ عجیب بات ہے کہ لاکھ پردوں میں کے باوجود وہ ہر جگہ پہچانا جاتا ہے. کہا گیا نا کہ لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ. تو وہی یہاں بتایا گیا کہ لاکھ پردوں کے باوجود وہ ہر جگہ پہچانا جاتا ہے, ہر جگہ اس کے وجود کی نشانیاں ہیں, پھر بھی کوئی اس کا نشان بتا نہیں سکتا. جلوت اور خلوت میں وہ موجود ہے, یعنی اس کی قدرت کہیں ظاہر ہے تو کہیں چھپی ہوئی ہے. ساری کائنات اسی کی کاریگری ہے, یعنی ساری کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہے. ساری نشانیاں اسی کی قدرت کو ظاہر کرتی ہیں. ہر جگہ وہ ہے. اسے شاعر نے یوں کہا ہے کہ وہی مہمان ہے اور وہی میزبان بھی ہے. باغ جہاں میں رنگ رنگ کے پھول اللہ تعالیٰ نے کھلائے ہیں. ان کو رنگ اور خوشبو اللہ کی ہی قدرت سے ملتے ہیں. نہ وہ مقام میں ہے اور نہ وہ لا مقام میں ہے, پھر بھی وہ سب جگہ اپنا جلوہ دکھا رہا ہے. یعنی ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ موجود ہے. آج کی ہماری یہ ہم یہیں پہ ختم ہوتی ہے. آپ تمام بچوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جو ہے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھا, اور امید ہے آپ کو یہ حمد اچھی طرح سے سمجھ میں آئی ہوگی. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آگے بھی آپ کو ایسے ہی اچھے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ملے تو پلیز ہمارے اس چینل کو لائک کیجئے, کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو جو ہے کیسے لگا ہمارا ویڈیو, اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجئے. اب انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ لوگوں سے ایک نئے ویڈیو میں جو ہے ہم ملاقات کریں گے, اور ہم آپ کی کتاب کا پہلا جو حصہ نثر ہے اس کا پہلا سبق دیکھیں گے. تو اسے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آگے آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں. اللہ حافظ.